جو محفلیں سجاتے ہیں سرکار کے لیے، خلدے بری ہیں ایسے وفادار کے لیے، حسن شہ مدینہ کا عالم نہ پوچھئے، یوسف بھی بے قرار ہے دیدار کے لیے، جاوید صدا پڑھتے رہو نعت مصطفیٰ، بخشش کا ہے وسیلہ گناہگار کے لیے۔ حضرات ذرا محبت کے ساتھ کہہ لیں لبیک یا رسول اللہ۔ ماشاءاللہ چار مصرعے پڑھتا ہوں اور اگر میرے اندر کچھ چیز ہوگی تو آپ پہچاننے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ محبتوں کے ساتھ ایک مرتبہ اور دل سے کہہ لیں لبیک یا رسول اللہ۔ زمین کو چومنے جنت کی خوشبو بار بار آئی، محمد مصطفیٰ آئے بہاروں کو بہار آئی۔ زمین کو چومنے جنت کی خوشبو بار بار آئی، محمد مصطفیٰ آئے بہاروں پر بہار آئی، اور حلیمہ دو جہاں قربان ہو ڈیرے مقدر پر، تیرے کچے سے گھر میں رحمت پروردگار آئی۔ حلیمہ دو جہاں قربان ہو ڈیرے مقدر پر، تیرے کچے سے گھر میں رحمت پروردگار آئی۔ آئیے حضرات اس لہجے سے ملاقات کیا جائے جس نے حضور کے دیار کو بہت قریب سے دیکھا ہے، جس نے مدینے والے آقا کی بارگاہ میں گنبد خضرہ کے قریب میں ایک کلام لکھا، جس کلام کا مطلع اور مصرع انشاءاللہ الرحمن آپ پہلے اس لہجے سے سماعت کر لیں، پھر اس کے بعد میں انشاءاللہ میں آپ کو سناؤں گا۔ آئیے استقبال کرتے ہیں جناب احمد رضا صاحب صلی اللہ بلرام پوری کا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، علماء اہل سنت، نعرہ رسالت۔ میرے نگاہوں کے سامنے گنبد خضرا، میری کیا الحمدللہ، میں حضرت اپنے نگاہوں میں پھنسا کر جو کلام لکھا ہے آپ کے سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں۔ اسے کر بول دے سبحان اللہ، ایک مرتبہ سرکار کے نام پر اپنے ہاتھ اٹھا کر کہہ دے سبحان اللہ۔ آقا فرماتے ہیں منظرہ تربتی ودب لہو شفاعت، جس نے میرے قبر انور کی زیارت کی اس پر میری شفاعت واجب ہے۔ بول دے سبحان اللہ۔ دنیا میں رہے مکہ مدینہ نہیں دیکھا، یہاں اگر آپ مدینہ بولیں گے تو کہیں نہیں بول سکتے ہیں، اس کلام پہ اگر آپ خاموش رہے تو آپ کہیں نہیں بول سکتے ہیں۔ بڑے بھائی احمد بھائی، بڑے ماشاءاللہ۔ دنیا میں رہے مکہ مدینہ نہیں دیکھا، مدینہ نہیں دیکھا، ارے دنیا میں رہے مکہ مدینہ نہیں دیکھا، مدینہ نہیں دیکھا، دنیا میں رہے مکہ مدینہ نہیں دیکھا، مدینہ نہیں دیکھا، مدینہ نہیں دیکھا، احمد رضا بلرام پوری۔ کیا دیکھا کیا دیکھا کیا دیکھا، در کا نہیں دیکھا، آقا نہیں دیکھا، دنیا میں رہے مکہ مدینہ نہیں دیکھا، مدینہ نہیں دیکھا، کیا دیکھا کیا دیکھا، در روزے آقا نہیں دیکھا، روزے مدھے اب ہند میں رہنے دے یہی پہ، رہنے دے یہی پہ، مدھے جیے اب ہند میں رہنے دے یہی پہ، رہنے دے یہی پہ، آقا مدھے جیے اب ہند میں رہنے دے یہی پہ، رہنے دے یہی پہ، رہنے دے یہی پہ، رہنے دے یہی پہ، مدھے جیے اب ہند میں رہنے دے یہی پہ۔
گنبد خضرا نہیں گیا گنبد خضرا نہیں گیا ہمارے بھائی شیر کو دوبارہ پڑھ دیا جائے گا مجھے کر بولو سبحان اللہ مت بھیجئے اب ہند میں اللہ یہیں پہ مت بھیجئے اب ہند میں رہنے دے یہیں پہ رہنے دے یہیں پہ رہنے دے یہیں پہ رہنے دے خزرا نہیں دیتا گنبد خزرا نہیں دیتا یہ چاند ہی یا چاند ستاروں سے دیا یہ چاند ہی کیا چاند ستاروں سے بھی آگے ستاروں سے بھی آگے یہ چاند ہی کیا چاند ستاروں سے بھی آگے ستاروں سے بھی آگے یہ چاند ہی کیا چاند ستارہ یہ چاند ہی کیا چاند ستاروں سے پیا گے ستاروں سے پیا گے یہ چاند ہی کیا چاند ستاروں سے پیا گے ستاروں سے پیا گے انسان تو انسان شجر قدموں میں آئے انسان تو انسان شجر قدموں میں آئے شجر قدموں میں آئے انسان تو انسان شجر قدموں میں آئے شجر قدموں میں آئے شجر قدموں میں آئے انسان تو انسان شجر قدموں میں آئے سرکار کی بارگاہ میں آیا اور کہنے لگا اگر آپ اللہ کے رسول ہیں تو سامنے جو پیڑ نظر آ رہا ہے اس کو آپ بلا لیں میں سمجھ جاؤں گا کہ آپ اللہ کے رسول میرے سرکار نے فرمایا جا کر خود کہہ دے کہ سرکار نے بلایا ہے بولو سبحان اللہ جب پیڑ نے حکم سنا آگے ہوا پیچھے ہوا سرکار کے قدم میں آ گیا بولو سبحان اللہ مسلمان ہو گیا انسان تو انسان شجر قدموں میں آئے
شجر قدموں میں آئے شجر قدموں میں آئے انسان تو انسان شجر قدموں میں آئے شجر قدموں میں آئے سب دیکھے مگر نجدی کمینہ نہیں